मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मुफ्ती साहब मेरे वालिदैन मुझे ताने देते हैं, मुझसे पढ़ाई नहीं की जाती और ना ही मेरा दिल पढ़ाई करने का, और मेरे वालिदैन मुझे फालतू इंसान समझते हैं और फालतू इंसान के ताने देते हैं। तो पढ़ लो, क्या जा रहा है? जाहिर है तुम बाद में क्या कुदाल चलाओगे क्या? पढ़ने के बाद शुरू में टेंशन है, पूरी जिंदगी क्या है? आसान। और अगर नहीं पढ़ा तो अभी मजे हैं, पूरी जिंदगी टेंशन। इल्ला ये कि कोई बिजनेस कर रहा हो आज से, नॉर्मली फिर वो मजदूरी की तरफ जाएगा। और पढ़ाई में खूब समझ लें, जो दिल नहीं लगता, बस ये बात करके बात खत्म करता हूं, होता यह है कि बच्चों को वो कुछ पढ़ाया जा रहा होता है जो उनकी समझ में नहीं आ रहा होता। हमारे साथ ये हुआ था स्कूल में। फिर हमने मेरे एक रिलेटिव है, उन्होंने पढ़ाना शुरू किया ना, तो जब बेसिक चीज़ें पढ़ाना शुरू की तो फिर मुझे केमिस्ट्री और फिजिक्स समझ में आना शुरू हुई है। फिर मुझे बड़ा मज़ा आता था उसमें। तो ये मैं भुगता हुआ हूँ। होता ये है कि बच्चे की बेस ही नहीं बनी हुई होती और उसको आगे की चीज़ें पढ़ाई जा रही होती हैं। मिसाल के तौर पर इंग्लिश में है पढ़ाई, तो इंग्लिश ही नहीं आती उसको, तो खाक पड़ेगा वो। समझ रहे हो? बेसिक इंग्लिश ही नहीं आती उसको, तो 8वीं तक सही पढ़ा नहीं होता, 9th में पढ़ने की कोशिश कर रहा होता है तो नहीं आता। तो बच्चों के लिए ना स्कूलों में तो दिमाग से निकाल दो कि बच्चा पढ़ेगा। ये 40-40 बच्चे, 20-20 बच्चे हो ही नहीं सकता कि टीचर उनको सही तरह से पढ़ा दे, चाहे कितना अच्छा स्कूल हो। होम स्कूलिंग में बच्चा पढ़ लेता है। तो होम स्कूलिंग में कोई ऐसा टीचर का इंतखाब करें जो खैरख्वाह हो और वो आपके बच्चों को अपना बच्चा समझ के पढ़ाए, वो उनको यानी एजुकेटेड बनाने की कोशिश करे। कोई भी फन जब पढ़ा रहा है ना, तो कोशिश करे इसको ये फन आ जाए। देखो आपको एक बात बताऊं, केपी के जो खैबर पख्तूनख्वा है ना, वहां के उलमा जो गांव देहातों में पड़े हुए हैं, बहुत जबरदस्त इस्तेदाद वाले उलमा होते हैं वो। हम जब उनसे मिलते हैं हम हैरान हो जाते हैं। पंजाब में भी ऐसे ही, गांव देहातों के उलमा बहुत, वो मशहूर नहीं होते इसलिए कि मीडिया पे नहीं है, लेकिन हम जानते हैं उनको, बहुत इस्तेदाद होती है उनकी। वजह क्या है? उनके यहाँ जो सेटअप है ना पढ़ाई का, वो कदीम सेटअप चल रहा है। पहले जमाने में पता है कैसे पढ़ा जाता था? 2 चीजें हैं पहले जमाने में होती थी, ये समझें अच्छी तरीके से, और इसी उसूल पे चलेंगे तो कामयाब होंगे पढ़ाई में। पहले जमाने में एक तो दीन दुनिया अलग अलग तालीमात नहीं थी, दीन दुनिया अलग अलग तालीमात नहीं थी। आलिम सबको कहा जाता था, चाहे वो दीन का हो या दुनिया का इल्म। यूं कहा जाता था ये आलिमुल हंदसा है, यानी इंजीनियर है, ये आलिमुल तिब है, ये मेडिकल साइंस का आलिम है, ये आलिमुल फ़िक़्ह है, इसको कुरान और सुन्नत से मसाइल आते हैं, ये आलिमुल हदीस है, इसको हदीस की तखरीज का इल्म है और सनदों का इल्म है, ये आलिमुल तफसीर है, या क्या मतलब इसको कुरान की तफसीर में एक्सपर्ट है। तो अब होता ये था कि एक शख्स को जो इल्म हासिल करना होता ना, वो उसके एक्सपर्ट के पास जाता, और उस इल्म में जब तक एक्सपर्ट ना बन जाता किसी दूसरे इल्म की तरफ नहीं जाता था वो। मिसाल के तौर पर किसी को अरबी सीखनी है, अरबी के दो हिस्से हैं, एक ग्रामर के 2 हिस्से, एक सर्फ कहलाया जाता है और एक नहव, ये ग्रामर के 2 हिस्से हैं। और तीसरी चीज होती है अरबी अदब। तो पहले पता है कैसे अरबी सीखते थे, अब कैसे सीख रहे हैं? पहली क्लास में सर्फ की किताबें भी हैं, नहव की किताबें भी हैं, अरबी अदब की किताबें भी हैं। किसी भी चीज में कुछ भी उसको नहीं आ रहा होता। अच्छा, मैंने उस कदीम तरीके से ही दीन का इल्म हासिल किया, अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का बड़ा फजल हो गया। मैंने जब अरबी ग्रामर में सर्फ पढ़ी है तो नहव नहीं पढ़ी, टोटली पूरे साल सर्फ ही पढ़ी है मैंने। फिर जब नहव पढ़ी है तो सिर्फ नहव पढ़ी है। तो अब पहले ये होता था कि अब के एक आदमी चाहता है कि मुझे, जैसे टेंसेज है ना, टेंसेज आप इंग्लिश से समझ लें, इंग्लिश ग्रामर के बहुत सारे पार्ट्स हैं ना, तो पता चलता है वो फलां इलाके में इंग्लिश में टेंसेज के बड़े माहिर आलिम हैं, तो जाके उससे पूरे टेंसेज, सुबह शाम टेंसेज पढ़ने के अलावा कोई काम है ही नहीं। वहीं पड़ाव डालते थे, वहीं रहते थे, वहीं खाना, वहीं नाश्ता, और उस्ताद की खिदमत में उसी के जूते भी सीधे कर रहे हैं, उसी के कपड़े भी धो रहे हैं, उसी की भैंसों को नहला भी रहे हैं। जब भी टीचर आएगा उससे पढ़ना शुरू। ये स्टाइल होता था वंस अपॉन अ टाइम मुसलमानों के तालीम हासिल करने का। समझते हो? अब अरबी ग्रामर में सर्फ पढ़ना है तो सर्फ ही पढ़ते चले। जब सर्फ में एक्सपर्ट हो गए ना, अब आ रहे हैं नहव की तरफ। नहव में बहुत ज्यादा एक्सपर्ट हो गए तो अब आ रहे हैं अरबी ग्रामर की तरफ। ये आलिम बनने का बता रहा हूं, पहले उलमा कैसे बनते थे। अब अरबी ग्रामर हो गई तो अब अरबी अदब की तरफ। अरबी अदब की किताबें, नफ़तुल अरब है, अल क़िराअतुर राशिदा से शुरू होता है, फिर वो है अल मुक़ामात है,
تو جتنی عربی گرامر متنبی ہے، حماسہ ہے، عربی گرامر کی شاعری وہی پڑھتے رہتے تھے. اتنی مہارت ہو جاتی، ہزار اشعار زبانی یاد کر لیتے، اتنے ماہر ہوتے. پھر جب عربی میں عبور ہو گیا پھر آتے تھے قرآن کی طرف، تفسیر کی طرف، پھر حدیث کی طرف، پھر فقہ کی طرف. اس طرح سے پہلے زمانے میں عالم بنتا تھا. پی کے میں گاؤں دیہاتوں میں اب بھی کیا ہے، یہی طریقہ ہے. تو جو ان طریقوں سے عالم بنے بہت ماہر ہیں، کیونکہ ان کو بہتوں کو اردو نہیں آتی اس لیے مشہور نہیں ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو بچے کا بھی نا علم حاصل کرنے کا نیچرل طریقہ یہی ہے. اسکولوں میں 6-7 سبجیکٹ اکٹھے لے کے چل رہے ہوتے ہیں اور وہ بھی نہیں چل رہے ہوتے. میں اتنا بیزار ہوں نا اسکولوں سے کہ میں کیا بتاؤں. میرے بچے بھی اسکول میں ہی پڑھ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں پتہ ہے؟ زیادہ تر پیسہ میرا رنگ کے ڈبوں پہ خرچ ہو رہا ہے. اب تک بیٹھے ہوتے ہیں، ڈرائنگ بنا رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا آلو بنا رہے ہیں، ٹماٹر بنا رہے ہیں. یار کیا کر رہے ہو یار تم؟ ہم تو سسٹم چینج نہیں کر سکتے نا. تو اس لیے مجھے تو کوئی ٹیوٹر ایک گھر میں نے اپنے بھانجے کو رکھ لیا کہ تم ان کو پڑھاؤ. میں نے کہا اسکول جا رہے ہیں فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے، میں اسکول کی تعلیم کو ویلیو نہیں دے رہا، لیکن اسکول بہت اچھا ہے. لیکن میں اپنے بھانجے کو بھاری فیس دے رہا ہوں اور بول رہا ہوں بھائی ہوم اسکولنگ کے ذریعے نا ان کو اس ٹریک پہ چلانا ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا. تو اسکول کو میں لفٹ نہیں کرا رہا، وہ جا رہے ہیں فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے. تو اسکولوں میں کبھی بھی پڑھائی نہیں ہوتی. خوب سمجھ لو کتنا اچھا اسکول ہو، کیونکہ 20-30 بچوں کو ایٹ اے ٹائم پڑھانا پاسبل ہے ہی نہیں. اور اتنی ساری کتابیں اس کے تھوپڑے پہ لادنا بہت سلولی چلے گا وہ. اور جو بچے پڑھ گئے ہیں وہ اپنی ایفرٹ اپنی محنت سے پڑھے ہیں، اسکول کی محنت. اور آپ کہہ سکتے ہو فلاں اسکول کا تو رزلٹ ہمیشہ بہت اچھا آتا ہے. او بھائی ایڈمیشن ہی اچھے بچے کی کرتے ہیں، وہ سارے ٹاپ کے بچوں کو اپنے اسکول میں لا کے ان کی محنت نہیں ہوتی، پھر وہ ٹاپ کر لیتے ہیں تو نام فلاں اسکول کا بلند ہوتا ہے. آپ رکھو ایڈمیشن بالکل اوپن، جو بھی آ جائے، جیسے مدرسوں میں ہوتا ہے سب بچے آ رہے ہوتے ہیں، پھر آپ یہ ٹاپ کا رزلٹ لا کے دکھاؤ تو پتہ چلے گا. تو وہ دوسروں کی محنت کو کیش کرا رہے ہوتے ہیں. اسکولوں میں نہیں ہوتا میرے بھائی. پڑھائی گئی ہے. میں نے جب پڑھا نا دین کا علم، تو میں جب مدرسے میں گیا تو اکیلا تھا. وحدہ لا شریک لہ میرے استاذ مجھے کہا کرتے تھے. اور میرے استاذ حضرت مولانا محبوب الرحمان صاحب اللہ ان کی انہیں برکت دے، پنڈی میں ہوتے ہیں. تو انہوں نے مجھے صرف پڑھائی، میں اکیلا. صرف کے ایسی بہترین سمجھ میں آئی، گردانیں یاد کی. قال قالوا قالت قالتا قلنا قلت قلت ما قلتم قلت قلت ما قلتن قلت قلنا. یہ ایک ہے، ابھی ایسی سینکڑوں ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ ہمارا والی سب سے مشکل ہے. تو قیل قیل قیلو قیلت قیلتا قلنا قلت قلت ما قلتم قلت قلت ما قلتن قلت قلنا. یقولان یقولون تقول تقولان یقولون تقول تقولان تقولون تقولین تقولان تقولنا قولوا نقولوا قل قولا قولوا قولی قولا قلنا قولن نقولان قولن نقولن نقولان قلنان قولن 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 قولن. یہ سارے صیغے ایسے رٹے، پھر ان کی ہم نے ترکیبیں پڑھی کہ یہ قالا اصل میں قولا تھا، واو متحرک ما قبل مفتوح ہے تو اس لیے واو کو الف سے تبدیل کر دیا. یہ گرامر کے قاعدے لگتے ہیں اس کے اوپر. فلاں جگہ یہ فلاں بھی تو متحرک ہے، اس کا ماقبل مفتوح ہے، وہ کیوں الف سے نہیں تبدیل ہو رہا، اس کی اعتراضی مثال ہے، اس کی اتفاقی مثال ہے. ایسا ہمارے استاذ نے 1 سال ہمیں نچوڑا ہے اور اس کی پریکٹس کروائی ہے کہ اب تک یعنی کتنے سال ہو گئے، 27 سال ہو گئے، 27 سال ہو گئے. وہ سارے قاعدے تقریباً یاد ہیں ابھی بھی. اور جب میں نے صرف پڑھی ہے میں پڑھانے کے قابل ہو گیا تھا. عربی گرامر میں صرف ایک حصہ جب پڑھا نا تو پڑھانے کے قابل ہو گیا. پھر ہم نے جب نحو پڑھی تو نحو بھی پڑھتے رہتے تھے. چھوٹی موٹی 2-4 کتابیں فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے تھی. تو نحو میں اتنی پریکٹس. تو یہ جو اسٹائل ہے نا پڑھنے کا اسکولوں میں، یہ اسٹائل چلے گا تو سائنسدان پیدا ہوں گے. جو اسٹائل چل رہا ہے اس سے انسان کے بچے پیدا ہو جائیں تو بس اللہ کا شکر ادا کرو. انسان کے بچے بھی پیدا ہو گئے نا، کیونکہ ٹائم ویسٹنگ کروائی جا رہی ہے اسکولوں میں. کلر کے ڈبوں کو اٹھا کے پھینک دو، خدا کے لیے تنگ آ گئے ہم تو یار. اتنے پیسے خرچ ہو رہے ہیں ڈرائنگ میں، چھوڑ دو یار، ہم نے اس کو آرٹسٹ نہیں بنانا ہے. کہتے نہیں یہ جو طریقہ ہے نا یہ نیچرل وے ہے. کیلا خود بنائے گا تو اس کو سمجھ میں کیلا آئے گا. ہم نے کیلا سمجھانا ہی نہیں ہے اس کو، چھوڑ دو. ہم نے اس کو خربوزہ سمجھانا ہے، کیلا ہم نے اس کو سمجھانا ہی نہیں ہے. ہو گئے کچھ نہ کچھ فائدے ہوتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا، لیکن جتنی محنت لگ رہی ہے نا اتنا آؤٹ پٹ نہیں ہے اس کا. تو اس لیے ہوم اسکولنگ کی طرف آؤ. اب امریکہ میں بھی جو اچھے لوگ ہیں نا، جو چاہتے ہیں کچھ ان کے بچے ہوتے نہیں، ایک آدھ اگر ہو گئے تو وہ چاہتے ہیں کہ کچھ بن جائے، تو وہ ہوم اسکولنگ کی طرف. اور نیٹ پہ بھی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں. ڈاکٹر ذیشان عثمانی ہیں، بڑے ماہر ہیں. وہ جو ڈین
عبد القادر یونیورسٹی کے ڈین تھے، ان کی بات کر رہا ہوں، ڈاکٹر ذیشان، تو وہ ہوم اسکولنگ پہ بہت زبردست ورک شاپ کرواتے ہیں، ان سے وہ ورک شاپ سیکھ لیں.